अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, कोहिनूर हीरा दुनिया का महंगा तरीन और तारीख़ी हीरा है। ये हीरा मर्दों के लिए नहूसत और मौत की अलामत बना रहा, जबकि औरतों के लिए खुशबख्ती का सबब। कोहिनूर को दुनिया का मशहूर तरीन, कीमती और अपनी नौइयत का सबसे बड़ा हीरा तस्लीम किया जाता है। ये हीरा 4000 साल कबल इंडिया में दरियाफ्त हुआ था। इसके बाद ये हीरा मुख्तलिफ बादशाहों, राजाओं और हाकिमों से होता हुआ आजकल इंग्लैंड की मलका एलिज़ाबेथ के ताज में जलवा अफरोज़ है। इंग्लैंड वालों ने इस हीरे को बेहतर शक्ल में लाने और इसकी चमक दमक में इजाफा करने के लिए तराश कर कुछ मुख्तसर कर दिया है। अब इसकी मौजूदा सूरत 105 कैरात और वज़न 21 ग्राम है, जबकि इसका असल वज़न 37 ग्राम था। बहरहाल इसमें कोई शुबा नहीं कि वो दुनिया का कीमती तरीन हीरा है। दीगर हीरों की तरह कोहिनूर के साथ भी कई रिवायात और कहानियाँ वाबस्ता हैं। कहा जाता है कि ये हीरा मर्दों के लिए नहूसत और मौत की अलामत बना रहा, जबकि औरतों के लिए खुशबख्ती का सबब बना रहा। इसकी हकीकत क्या है, आज हम बताएंगे आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए, ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, इस हीरे को कोहिनूर का नाम नादिर शाह ने दिया था। इसके बाद आज तक इसे कोहिनूर कहा जाता है। 1739 में जब नादिर शाह ने आगरा और दिल्ली पर हमला किया तो वो वापसी पर तख्ते ताउस के साथ इस हीरे को भी ईरान ले आया था। जब नादिर शाह ने पहली बार इस हीरे को देखा तो बेख्तियार जुबान से कोहिनूर निकला, यानी रोशनी का पहाड़। 1739 से कबल इस पत्थर का कोई नाम नहीं था। इस खूबसूरत और चमकदार पत्थर की कीमत के हवाले से एक और रिवायत भी मशहूर है कि नादिर शाह की एक बीवी ने कहा था कि अगर कोई ताकतवर मर्द एक पत्थर मगरिब की जानिब और एक मशरिक की जानिब और एक जनूब और एक शुमाल की जानिब पूरी कुव्वत से फेंके और पांचवा पत्थर पूरी कुव्वत से ऊपर की जानिब उछाल दे, फिर पत्थरों के दरमियान चारों अतराफ के घेरे में पांचवें पत्थर की बुलंदी तक सोने और कीमती चीज़ों से भर दिया जाए, तो ये कोहिनूर हीरे की कीमत के बराबर होगा। कहा जाता है कि कोहिनूर हीरे को नादिर शाह से पोशीदा रखा गया था, लेकिन मुग़ल बादशाह मोहम्मद शाह के किसी घर के भेदी ने नादिर शाह को मुतला कर दिया कि हीरा मोहम्मद शाह की पगड़ी में छुपा हुआ है। हीरे के बारे में खबर मिलते ही नादिर शाह इसे हासिल करने के लिए बेचैन हो गया और काफ़ी सोच विचार के बाद इसने एक तकरीब का इनेकाद किया और ये मशहूर कर दिया कि वो दिल्ली का तख्त मोहम्मद शाह को वापस करने का इरादा रखता है। तकरीब के दौरान यकायक उसने मोहम्मद शाह से पगड़ी बदल दोस्ती का ऐलान किया और रस्म के मुताबिक अपनी पगड़ी उतार कर मोहम्मद शाह की तरफ बढ़ा और फिर अपनी पगड़ी इसके हवाले कर दी। जवाब में मोहम्मद शाह इसे अपनी पगड़ी देने से इनकार ना कर सका। तकरीब ख़त्म होने के बाद नादिर शाह अपने कमरे में गया और पगड़ी के बल खोलकर इसमें पोशीदा हीरा बरामद कर लिया। हीरे की चमक से गोया कमरा जगमगा उठा। इसकी चमक दमक देखकर तारीफी अंदाज में बेख्तियार इसकी जुबान से निकला था कोहिनूर। 1747 में नादिर शाह के कत्ल के बाद कोहिनूर हीरा अफगानिस्तान के अहमद शाह अब्दाली के कब्जे में आ गया। 1830 में माजूल हाकिम शाह शुजा ने किसी तरह वो हीरा हासिल किया और इसे अपने साथ लेकर काबुल से लाहौर पहुंच गया। वो पंजाब के महाराजा रंजीत सिंह से मिला और इसे हीरा पेश करके दरख्वास्त की कि वो ईस्ट इंडिया के अंग्रेज़ों को किसी तरह आमादा करे कि अपनी ताकत इस्तेमाल करके इससे छीना गया इक़्तिदार वापस दिलाएं। महाराजा रंजीत सिंह ने कोहिनूर हीरा अपने पास रख लिया और 1839 में मरने से पहले उसने वसीयत की कि इसकी मौत के बाद वो हीरा उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर को दान कर दिया जाए, लेकिन इसकी वसीयत पर अमल ना हो सका।
اور کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد پنجاب پر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا اور لاہور کے قلعے پر برطانیہ کا جھنڈا لہرانے لگا۔ میثاق لاہور میں جو شرائط 1848 کی تحریر کی گئی تھیں، ان میں سے ایک واضح شرط یہ تھی کہ کوہ نور ہیرا انگلینڈ کی ملکہ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ کوہ نور ہیرے کو بڑی حفاظت کے ساتھ بحری جہاز میں انگلینڈ پہنچایا گیا۔ حفاظت کے خیال سے اس ہیرے کی منتقلی کی خبر اخباروں سے پوشیدہ رکھی گئی تھی۔ اس قدر رازداری برتی گئی تھی کہ جہاز کے ٹریجری آفس کے انچارج اور کیپٹن کو بھی بے خبر رکھا گیا۔ وہ بھی نہیں جانتے تھے کہ اس آہنی بکس میں کیا لے جایا جا رہا ہے۔ بہرحال تمام تر حفاظتی انتظام کے باوجود ہیرا لے جانے والے جہاز کا وہ سفر خاصا پرخطر ثابت ہوا، گو کہ خطرے کی نوعیت مختلف تھی۔ جب وہ جہاز موریشس پہنچا تو جہاز میں ہیضے کی وبا پھیل گئی۔ بندرگاہ والوں نے جہاز کو وہاں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی۔ جہاز والے آئندہ سفر کے لیے ضروری سامان، راشن وغیرہ حاصل کرنا چاہتے تھے، لیکن موریشس کے لوگوں نے ان کے خلاف جلوس نکالا اور مطالبہ کیا کہ جہاز بندرگاہ کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرے تو اس پر گولیاں برسائی جائیں۔ موریشس سے روانہ ہونے کے بعد جہاز سخت طوفان میں پھنس گیا۔ بہرحال 16 اپریل 1850 کو انڈیا سے روانہ ہونے والا جہاز تقریباً 86 دن کے سفر کے بعد انگلینڈ پہنچا۔ اس وقت کے انڈیا کے گورنر جنرل لارڈ ڈلہوسی نے ہیرے کی انگلینڈ پہنچنے کی خبر ملتے ہی مہاراجہ رنجیت سنگھ کے تخت نشین بیٹے دلیپ سنگھ کو لندن روانہ کر دیا۔ اس نے لندن پہنچ کر میثاق لاہور کی شرط کے مطابق کوہ نور ہیرا ملکہ وکٹوریہ کو تحفتاً پیش کیا۔ اسی سال یعنی 1851 کو کوہ نور ہیرے کو ہائیڈ پارک میں رکھا گیا تاکہ عوام اس کا دیدار کر سکیں۔ اس وقت 1851 سے کوہ نور ہیرا برطانیہ کے قبضے میں ہے، جبکہ اس ہیرے کی ملکیت کے لیے کئی ممالک دعوے کرتے رہے ہیں اور وہ اسے حاصل کرنے کی خواہش کا اظہار بھی کر چکے ہیں۔ 1976 میں پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اس وقت کے برطانوی وزیر اعظم جم کولہان سے مطالبہ کیا تھا کہ کوہ نور ہیرا پاکستان کو لوٹایا جائے، لیکن جواب میں انہوں نے انکار کر دیا۔ پاکستان کے علاوہ انڈیا، افغانستان اور ایران بھی ہیرے کی ملکیت کے دعوے دار ہیں اور یہ تمام ملک وقتاً فوقتاً انگلینڈ سے ہیرے کی واپسی کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں۔ آج کل کوہ نور ہیرا ٹاور آف لندن میں موجود ہے اور انگلینڈ کی ملکہ الزبتھ کی خواہش پر اسے وہاں رکھوایا گیا ہے۔ دوستو، یہ کوہ نور کس ملک کی ملکیت ہے، اس کے لیے 4 ممالک انڈیا، پاکستان، ایران اور افغانستان دعوے دار ہیں، اور پاکستان نے بھی سفارتی سطح پر 2 مرتبہ انگلینڈ سے اس ہیرے کی ڈیمانڈ کی، لیکن برطانیہ نے صاف انکار کر دیا۔ یہ ہیرا کس کی ملکیت ہے، اس بارے میں ہندوستان بھی اب پاکستان کے حق میں فیصلہ دیتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ انڈین سپریم کورٹ میں کوہ نور واپسی کی درخواست پر بی جے پی حکومت نے جواب جمع کرواتے ہوئے یہ موقف اپنایا ہے کہ کوہ نور انگلینڈ نے ہم سے چھینا نہیں، بلکہ ان کو راجہ رنجیت سنگھ حکومت کے آخری شہزادے راجہ دلیپ سنگھ نے بطور تحفہ دیا۔ اور بھارتی نژاد برطانوی پولیٹیشین لارڈ مگنت دیسائی نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ راجہ رنجیت سنگھ کی حکومت پنجاب پر رہی جس کا مرکز لاہور تھا، تو اس لحاظ سے یہ ہیرا کسی بھی شخص کی ملکیت ہو سکتا ہے، لیکن بحیثیت ملک اس ہیرے کا مالک پاکستان ہے۔ دوستو، یہ ہیرا افغانی حکمران شاہ شجاع سے راجہ رنجیت کو منتقل ہوا، اور جب راجہ رنجیت سنگھ نے اس ہیرے کو دیکھ کر شاہ شجاع سے پوچھا کہ اس کی قیمت کیا ہوگی، تو شاہ شجاع نے جواب دیا کہ اس کی قیمت طاقت ہے۔ میرے آباء و اجداد نے اس کو طاقت کے زور پر حاصل کیا، اور آج تم نے مجھ سے طاقت کے زور پر حاصل کر لیا، اور کل جس کے پاس طاقت ہوگی وہ تم سے بھی لے لے گا۔ تو دوستو، اب ایران، افغانستان، بھارت اور پاکستان جس کے پاس طاقت ہوگی وہ برطانیہ سے یہ ہیرا واپس لے آئے گا، لیکن فی الحال یہ ہیرا برطانیہ کے ٹاور آف لندن میں محفوظ ہے۔
امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔